अस्सलाम वालेकुम नाजरीन लाहौर का एक गवाला था। गाय भैंस के दूध दोने वाले को गवाला कहते हैं। वो नौजवान था, उसके दिल में हज करने की बड़ी तलब थी। चुनांचा जब लोग हज करके वापस आते तो वो उनसे बड़े शौक़ और मोहब्बत के साथ सफ़र हज के अहवाल पूछा करता था। हत्ता कि उसने हज के मौसम में लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि लोग हज पर कैसे जाते हैं। किसी ने उसे बता दिया कि हज के लिए कराची से जाते हैं। चुनांचा उसने लोगों से पूछना शुरू कर दिया कि कराची कैसे जाते हैं। किसी ने कहा कि स्टेशन से जाते हैं। फिर उसने लोगों से पूछा कि स्टेशन कहाँ से जाते हैं। किसी ने उसको स्टेशन पहुँचा दिया। अब वहाँ स्टेशन पर पूछता फिर रहा था कि मुझे कराची जाना है, कराची कैसे जाते हैं। वो कई दिनों तक लाहौर स्टेशन पर फिरता रहा। बिलाखिर ट्रेन के एक कंडक्टर गार्ड ने सोचा कि ये बेचारा कई दिनों से फिर रहा है, लिहाजा इसके साथ कुछ ताउन करना चाहिए। चुनांचा उस गवाले से कहा कि तुम मेरे साथ ट्रेन में बैठ जाओ, मैं तुम्हें कराची ले जाता हूँ। इस तरह वो ट्रेन के ज़रिए कराची पहुँच गया। कराची रेलवे स्टेशन पहुँचकर उसने पूछना शुरू कर दिया कि मुझे हज पर जाना है, कैसे जाऊँ। किसी ने उसे हाजी कैंप जाने का रास्ता बता दिया और वो हाजी कैंप चला गया। वहाँ तो पूरा शहर आया होता है, लोग रोज़ाना बहरी जहाज़ पर सवार होकर जा रहे होते हैं। जब वो लोगों को सवार होकर जाते देखता तो उसके जज्बात समंदर में और ज़्यादा जोश आ जाता। अगरचे उसके पास सफ़र के वसाइल नहीं थे, ना टिकट था, ना पासपोर्ट था और ना ही पैसे थे, मगर उसके दिल में हज करने का सच्चा जज्बा मौजूद था। चुनांचा वो वहाँ भी यही कहता रहा कि मुझे हज पर जाना है। एक दिन उसके दिल में ये ख्याल आया कि जो हाजियों का सामान जहाज़ पर ले जाने वाले कुल्ली हैं, उनकी एक मखसूस वर्दी है और उनको ऊपर जाने की इजाज़त है, लिहाजा मुझे किसी कुल्ली से दोस्ती लगानी चाहिए। चुनांचा उसने एक कुल्ली से दोस्ती लगा ली और उसे कहा, भाई आप अपनी वर्दी मुझे दे दें, मैं भी हाजियों का सामान ऊपर पहुंचा दूंगा। जब सामान ख़त्म हो जाएगा तो मैं अपने कपड़े पहनकर आपकी वर्दी वापस भेज दूंगा, मेरा भी काम बन जाएगा और आपकी वर्दी भी वापस आ जाएगी। चुनांचा उस कुली ने उसे अपनी वर्दी दे दी और वो सामान उठाने के बहाने उस जहाज़ पर आता जाता रहा। जब सामान ख़त्म हो गया तो वो उधर ही कहीं कैंप छुप गया और अपने कपड़े पहनकर कुल्ली की वर्दी वापस भिजवा दी। अब वो वहीं इधर उधर वक्त गुजारता रहा। वहाँ तो एक जहाज़ में हज़ारों लोग होते हैं, क्या पता चले कि कौन क्या है। उसके दिल में अल्लाह ताला की ऐसी मोहब्बत थी कि पासपोर्ट और टिकट के बगैर वो जज्बात के घोड़े पर सवार होकर अल्लाह का घर देखने जा रहा था। लोग तो अपने कमरों में बिस्तरों में सोते और वो बेचारा बैठ बैठ कर वक्त गुजार लेता। उसने जहाज़ में एक बंदे के साथ वाकफियत पैदा कर ली और उसे कहा कि भाई जब जद्दा आए तो मुझे बता देना। चुनांचा जब जद्दा शहर की रोशनियां सामने नज़र आने लगी और बहरी जहाज़ साहिल के करीब पहुंच गया तो उस आदमी ने कहा कि वो देखो जद्दा आ गया है। उस आदमी ने देखा तो वो नौजवान जहाज़ के अरशे के ऊपर चढ़ा और खड़े होकर उसने समंदर के अंदर छलांग लगा दी। उसे तैरना तो आता नहीं था, चुनांचा जब वो नीचे गया तो फिर ऊपर उभर ही ना सका। जब उस आदमी ने देखा कि ये तो नज़र ही नहीं आ रहा तो वो समझ गया कि वो नौजवान डूब गया है और उसने दिल में सोचा कि अच्छा अल्लाह को यही मंजूर था। जब उस आदमी ने हज किया और तवाफ़ ज़ियारत के बाद हरम शरीफ से बाहर निकल रहा था तो उसने देखा कि वही गवाला भी हरम शरीफ से बाहर निकल रहा है और उसने अरबों जैसे कपड़े पहने हुए हैं। उसने उससे पूछा, क्या आप वही हैं जिसने समंदर में छलांग लगा ली थी? वो कहने लगा, हाँ मैं वही हूँ। वो वहाँ एक दूसरे को खूब मिले। उसने गवाले से पूछा कि सुनाओ तुम्हारे साथ क्या बीती? उसने कहा, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें आगे जाकर बताऊंगा। चुनांचा वो आदमी उसके साथ चल पड़ा। जब वो बाहर निकले तो देखा कि एक बिल्कुल नई कार खड़ी है और ड्राइवर इंतज़ार कर रहा है। गवाला कार के अंदर बैठा और साथ उस आदमी को भी बिठा लिया और ड्राइवर उनको एक मकान की तरफ ले गया जो बिल्कुल नया बना हुआ था। अंदर जाके देखा कि कोठी सजी हुई है। गवाले ने उसे एक जगह पर बिठा दिया और नौकर से कहा कि मेहमान के लिए खाने पीने की कोई चीज़ ले आओ। चुनांचा वो मशरूबात और फल ले आया। उस आदमी ने हैरान होकर पूछा, भाई मुझे बताओ कि किस्सा क्या है? वो कहने लगा कि मैं तुम्हें किस्सा बाद में बताऊंगा, पहले ये देखो, ये कार भी मेरी है, ड्राइवर भी मेरा है और मकान भी मेरा है। उसने पूछा कि भाई ये सब कुछ तुम्हें कैसे मिल गया? वो कहने लगा कि ये राज की बात है, लेकिन चूँकि तुम मेरे महरम राज हो इसलिए मैं तुम्हें बता देता हूँ। चुनांचा वो कहने लगा, मेरे दिल में अल्लाह का घर देखने का बहुत शौक़ था
اور اس شوق اور محبت میں نے یہ ہیلا کیا۔ جب میں جدہ پہنچا تو میں نے کہا کہ اے اللہ، میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر میں نے چھلانگ لگا دی۔ مجھے تیرنا تو آتا نہیں تھا، بس ایسے ہی ہاتھ پاؤں مارتا رہا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ مجھے لہریں خود ہی دھکیل دھکیل کر ساحل کی طرف لے جاتی رہیں۔ میرے اندر بھی پانی چلا گیا اور میرے ہوش اڑ گئے۔ جب میں ساحل پر پہنچا تو نیم بے ہوشی کی حالت میں تھا۔ میں باہر نکلا اور وہیں لیٹ گیا۔ جب اٹھا تو صبح تہجد کا وقت تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا تو باہر جانے کے سب راستے بند تھے۔ ساحل کے ساتھ گرل لگی ہوئی تھی اور آگے دروازہ بند تھا۔ میں وہیں گرل کے پاس بیٹھ گیا۔ میں نے دیکھا کہ اس گرل کی دوسری طرف کوٹھی نما ایک گھر ہے اور اس گھر کے صحن میں ایک گائے بندھی ہوئی ہے۔ 2 آدمی اس گائے کا دودھ نکالنے کے لیے آئے، مگر گائے ان سے مانوس نہیں تھی، جس کی وجہ سے قابو نہیں آ رہی تھی۔ جب وہ دودھ نکالنے کے لیے بیٹھے تو گائے نے انہیں بیٹھنے ہی نہ دیا۔ وہ بڑی مصیبت میں گرفتار تھے۔ ایک آدمی گائے کو پکڑتا اور دوسرا تھن کو ہاتھ لگاتا تو گائے بھاگ کر دوسری طرف چلی جاتی تھی۔ وہ تقریباً آدھا گھنٹہ اس کے ساتھ کشتی کرتے رہے۔ میرا تو کام ہی یہی تھا۔ جب میں نے یہ منظر دیکھا تو میں نے انہیں اشارہ کیا کہ اگر مجھے کہو تو میں اس کا دودھ نکال دیتا ہوں۔ وہ تو عربی بولتے اور سمجھتے تھے، اس لیے ان کو اشارے سے ہی دودھ نکال دینے کی پیشکش کی۔ انہوں نے کہا آ جاؤ۔ میں نے کہا یہ جنگلہ ہے، میں تو نہیں آ سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی شان کہ وہ کوٹھی اس سی پورٹ کے ڈائریکٹر کی تھی۔ اس کا ایک بیٹا تھا۔ ڈاکٹر نے اسے ہدایت کی ہوئی تھی کہ اپنے بیٹے کو گائے کا دودھ پلایا کرے۔ اس زمانے میں فیڈر کی ماں نہیں ہوتی تھی۔ اس نے اسپیشل اپنے بیٹے کے لیے وہ گائے رکھی ہوئی تھی۔ گائے کے اندر دودھ تو ہوتا تھا مگر اسے نکالنے نہیں دیتی تھی، جس کی وجہ سے ڈائریکٹر اور اس کی بیوی کو بہت پریشانی تھی کہ بچے کو دودھ پورا نہیں ملتا۔ اب جب میں نے کہا کہ میں گائے کا دودھ نکال دیتا ہوں تو ان دونوں نے جا کر ڈائریکٹر سے کہا کہ یہاں جنگلے کے اندر مسافروں میں سے ایک آدمی کہتا ہے کہ میں تمہیں دودھ نکال دیتا ہوں۔ اس نے کہا کہ یہ چابی لو اور جا کر اسے لے آؤ۔ وہ گیٹ کا تالا کھول کر میرے پاس آئے اور مجھے ڈائریکٹر صاحب کے پاس لے گئے۔ جب میں نے گائے کو ذرا ہاتھ پھیرا اور اسے پیار کی بات کہی تو وہ مانوس ہو گئی۔ میں نے نیچے بیٹھ کر ان کو 8-10 کلو دودھ نکال کر دے دیا۔ جب ڈائریکٹر کی بیوی نے دیکھا تو وہ بڑی خوش ہوئی اور کہنے لگی کہ آج تو میرا بیٹا سارا دن دودھ پیے گا۔ پھر وہ کہنے لگی کہ اس بندے کو نہیں جانے دینا۔ جب ڈائریکٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تو اس سے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ میں نے کہا کہ میں تو پاکستان سے حج کرنے آیا ہوں۔ وہ کہنے لگا کہ ہم تمہیں واپس نہیں جانے دیں گے، اس لیے کہ تم اچھا دودھ نکالتے ہو۔ میں نے کہا کہ میں دودھ تو نکال دیا کروں گا، لیکن میں نے حج بھی کرنا ہے۔ وہ کہنے لگا کہ تم فکر نہ کرو، ہم تمہیں حج بھی کروا دیں گے۔ دوسرے دن اس کی بیوی نے اپنے والد کو فون کیا اور اسے ساری تفصیل بتا دی۔ اس کے والد نے 200 گائیں بھینسوں کا باڑہ بنایا ہوا تھا۔ چنانچہ جب اس نے یہ بات سنی تو وہ بہت خوش ہوا اور کہنے لگا کہ ہمیں تو خود ایسے ٹرینڈ بندے کی ضرورت ہے۔ بعد میں اس نے ڈائریکٹر صاحب کو فون کیا اور کہا کہ اس بندے کو میرے پاس بھیج دو۔ اس نے کہا جی بہت اچھا، میں بھیج دیتا ہوں۔ چنانچہ ڈائریکٹر صاحب نے مجھے اپنی گاڑی میں بٹھایا اور اپنے سسر صاحب کے پاس گھر پہنچا دیا۔ اس کے سسر نے مجھے کہا کہ میں تمہیں یہاں رکھتا ہوں، تمہارے ذمہ یہ کام ہے کہ تم صبح و شام میری گائے بھینسوں کا دودھ نکال کر دیا کرو گے۔ جب دودھ دونے کا وقت آیا تو میں نے اس کو 20-25 گائے بھینسوں کا دودھ منو کے حساب سے نکال دیا۔ وہ بڑا حیران ہوا کہ اتنا دودھ بھی نکل سکتا ہے۔ وہ مجھے کہنے لگا کہ اب بس تم یہیں رہنا، اور میں نے اسے کہا کہ مجھے حج پر جانا ہے۔ وہ تھوڑی دیر کے بعد یہی کہتا کہ بس اب تم یہیں رہنا، لیکن میں جواب میں یہی کہتا کہ مجھے حج پر جانا ہے۔ میں 3 دن وہاں رہا اور تینوں دن وہ مجھ سے بار بار یہی کہتا کہ تم یہیں رہنا، اور میں اس سے کہتا کہ مجھے حج پر جانا ہے۔ تیسرے دن وہ کہنے لگا میاں ہم تمہیں حج بھی کروائیں گے، لیکن تو نے رہنا یہیں ہے۔ میں نے کہا کہ میں حج تو کروں گا لیکن باقی باتیں بعد میں کریں گے۔ اس نے مجھے حج بھی کروا دیا ہے۔ حج کرنے کے بعد میں نے کہا کہ میرا حج ہو گیا ہے، اب مجھے گھر واپس جانا ہے۔ وہ کہنے لگا نہیں، تو نے یہیں رہنا ہے۔ میں نے کہا کہ میرے تو بیوی بچے وہاں ہیں۔ اس نے کہا فکر نہ کرو، میں نے ایک نیا گھر بنایا ہے، وہ گھر میں تجھے دیتا ہوں۔ یہ میری نئی گاڑی ہے، یہ بھی تجھے دیتا ہوں، اور یہ ڈرائیور ہے، یہ بھی تجھے دیتا ہوں۔ اب تم اپنے بیوی بچوں کے نام اور ایڈریس بتا دو، میں پیغام بھیج دیتا ہوں
اور آنے والے جہاز میں تمہارے بیوی بچے بھی پہنچ جائیں گے۔ پھر ایک حج کیا، ہر سال حج کرتے رہنا۔ اب 1 ہفتے بعد میری بیوی بچے بھی میرے پاس پہنچ جائیں گے۔ میں نے حج بھی کر لیا ہے، اللہ نے گھر بھی دے دیا ہے اور گاڑی بھی دے دی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے گھر کو دیکھنے کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دنیا کی نعمتیں بھی عطا کر دی ہیں۔ اب میں یہیں رہوں گا، ہر سال بیت اللہ شریف کا حج کروں گا۔ بھائی، ہم سے تو وہ گوالا اچھا کہ اس نے دودھ نکالنے کی برکت سے بیت اللہ شریف دیکھ لیا۔ سچ ہے کہ جب جذبہ سچا ہو تو پھر بات بھی بن جاتی ہے۔